بھارت کا پاکستان میں سینکڑوں افراد کے خون سے ہولی کھیلنے والے کلبھوشن کو بچانے کے لیے ڈھونگ۔ ہیگ کی عالمی عدالت انصاف میں دہشت گرد کی سزائے موت کے خلاف بھارتی درخواست کی سماعت۔ بھارتی جاسوس کے وکلا نے بھانڈے دلائل مکمل کر لیے، پاکستانی ٹیم کے جوابی دلائل جاری۔ پاکستان پٹیشن ناقابل سماعت ہونے کا نقطہ اٹھا رہا ہے۔ اس حکومت کو مت دیکھیں، اس سے کوئی امید نہ رکھیں، یہ نااہل ہیں، یہ ہمیں پہلے دن سے پتا ہے۔ آصف زرداری کی پھر حکومت پر یلغار، کہتے ہیں پہلے دن سے جانتے ہیں نواز حکومت کچھ نہیں کرے گی۔ قوم کوئی امید نہ رکھے، عوامی مسائل کا حل صرف پیپلز پارٹی کے پاس ہے۔ فاٹا کو خیبر پختونخوا میں ضم دیکھنا چاہتے ہیں، کسی غریب کے بیٹے کو وزیر اعظم بنانا چاہتا ہوں۔ کپتان ڈرائنگ روم سے نکل کر جلسہ کرتے ہیں، اب صرف نواز نہیں سب کا شو ختم ہو گیا۔ پشاور میں قبائلی جرگے سے آصف زرداری کے خطاب سے پہلے جیالے آپس میں گتھم گتھا، ہنگامہ آرائی کرسیوں پر بیٹھنے کے معاملے پر ہوئی، شرکا نے بیچ بچاؤ کی کوششیں کی۔ بہاڑی روڈ پر بے قابو ٹریلر نے سکول وین کو ٹکر مار دی، سکول سے گھروں کو واپس جاتے چار بچے دنیا سے ہی چلے گئے، وین ڈرائیور بھی جاں بحق، سات بچے زخمی۔ حادثے کی اطلاع والدین پر قیامت بن کر ٹوٹی، جگر گوشوں کی خیریت جاننے کے لیے نشتر اسپتال کی جانب دوڑے، اسپتال انتظامیہ کی جانب سے خون کی احتیاط کی اپیل۔ کراچی میں گڈس ٹرانسپورٹرز کی ساتویں روز بھی ہڑتال، بندرگاہوں پر مال کی ترسیل کا کام مکمل طور پر ٹھپ۔ ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے مطالبات کے حل تک گاڑیوں کو سڑکوں پر نہیں لائیں گے۔ ہڑتال کے پیش نظر رائس ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن نے آپ سے ملے بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ پینما کی اس کی جے آئی ٹی کا اجلاس، تحقیقات جاری، قطری خط کی قانونی حیثیت مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی توجہ کا مرکز۔ قطری خط کی قانونی حیثیت جاننے کے لیے جے آئی ٹی قانونی ماہرین کی خدمات حاصل کرے گی۔ حدیبیہ پیپر مل اسکینڈل میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے بیان کی تصدیق کے لیے طلبی کی سمن جاری کرنے کا فیصلہ۔ تحریک انصاف کا نیوز لیکس کے معاملے پر حکومت کو پارلیمنٹ میں ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ، دیگر اپوزیشن جماعتوں کو بھی ساتھ ملایا جائے گا۔ آج قومی اسمبلی میں اجلاس کا ایجنڈا ملتوی کر کے نیوز لیکس پر بحث کا مطالبہ کیا جائے گا۔ عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں ان ہاؤس میچ کی حکمت عملی طے۔ ون بیلٹ ون روڈ اور سی پیک مشترکہ خوشحالی کا دوسرا نام، وزیر اعظم نواز شریف کہتے ہیں انسانیت کے لیے نئے باپ کی حیثیت رکھنے والے منصوبوں نے پاکستانی معیشت کو نئی جہت دی۔ منصوبوں کے آغاز سے خطے اور قومیں ایک دوسرے سے جڑ گئیں۔ پاکستان اور چین کے درمیان کراچی سے پشاور تک ریلوے مین لائن ون کی اپگریڈیشن کے فریم ورک معاہدے پر دستخط۔ Got him! Why did he do that? Unbelievable! Yasir Shah wins the match! الحق اور یونس خان جاتے جاتے ایک اور تاریخ رقم کر گئے۔ پاکستان نے ویسٹ انڈیز میں پہلی مرتبہ ٹیسٹ سیریز جیت لی۔ آخری ٹیسٹ میں میزبان ٹیم 304 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 202 رنز بنا سکی۔ یاسر شاہ نے میچ میں 8 سیریز میں 25 وکٹیں لی، مین آف دی سیریز قرار پائے۔ مصباح اور یونس، وی مس یو۔ کرکٹ کے افق کے دو روشن ستارے خوب چمکنے کے بعد نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ دونوں اسٹار کرکٹرز کو دنیا بھر سے داد و تحسین، اظہر الدین، کیون پیٹرسن اور دیگر غیر ملکی کرکٹرز کا بھی خراج تحسین۔ مصباح کہتے ہیں شاندار فتح پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، کریئر کا اس سے بہتر اختتام نہیں ہو سکتا تھا۔ 92 نیوز میڈیا گروپ کا بڑا اور منفرد اعزاز، 35 دن میں 3 بڑے شہروں سے روزنامہ 92 نیوز کی اشاعت۔ لاہور اور کراچی میں زبردست پذیرائی کے بعد روزنامہ 92 نیوز کی اسلام آباد سے بھی اشاعت۔ روزنامہ 92 نیوز لینے کے لیے اخبار فروشوں کی لائنیں۔
اور شہر اقتدار میں روزنامہ نائٹ نیوز کے ارشاد کی خوشی میں تقریب. اخبار فروش یونین کے عہدیداران, گروپ ایڈیٹر ارشاد عارف, ایڈیٹر فورم رانا عظیم اور دیگر شخصیات کی شرکت. کامیابی کے لیے دعا کرائی گئی. روزنامہ نائٹ نیوز تمام طبقوں کی آواز بنے گا اور مسائل کو اجاگر کرنے میں کردار ادا کرے گا.